कुछ लोग मुंह छिला रहे हैं, आवाज आता है क्या? जरा मुंह खिलाओ, एक्टिव हो जाओ। देखो, माशाल्लाह माशाल्लाह। आ जाओ, उठो, एक चेयर लो। मेरी माँ जोर से वालेकुम सलाम बोले, उससे पहले नमस्ते कहे। क्या बोला था डॉक्टर आपको? ऑपरेशन करना, सर्जरी करना, 20 साल से खाना पीना सोना क्या भी नहीं, जाना ड्रिप डाल लेना, 2000 देना, 3000 देना, रंगाधर हॉस्पिटल में सीटी स्कैन हुआ, ओके एंडोस्कोपी 3 बार करे। अभी क्या बोल रहा है ब्लड चेकअप में पूरा 40,000 50,000 देखो पूरा ले ले खाना, अभी रिपोर्ट है इतनी। आप आकाश में बोल रहे हैं होगा तेरा, अब खाना पीना बिसर जा करके बोल रहा है, बोला। हाँ बाद में भैया वो नंबर दिए तुम्हारा, प्रोग्राम देखो यहाँ आई सो 1 महीने में पूरा खाना खा रही हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह। पूरा खाना खा रही हूँ यहाँ आना। हाँ इतना कट हो पूरा खा लो, जरा बर्निंग है मुझे वो कम कर लेना। 1 महीना दवा क्या? 21 महीना 3 होगा, 3 बाटला में 3 बाटला। हमारा हस्बैंड भी पी रही, मुझे देखो उनको बीपी शुगर है, नेक्स्ट महीने आती है। आप कुछ बोल के दिए, सिखा को दिए, या आप सच बोल रहे? सच बोल रही हूँ, सच बोल रही हूँ, सच बोल रही हूँ। पूरे भी होता अच्छी दवा खाना, पूरे हमको भी बोलो ये बहुत अच्छा काम है, नहीं तो मैं बताज करके मैं बहुत वाखा पड़ी हूँ, बहुत वाखा पड़ी हूँ। 20 साल से 1 साल से नहीं 20 साल से बहुत वाखा पड़ी हूँ। तुम्हें अच्छा देखो दवा क्या बोलती कि वो परस रहना, पूरे भी रेडी होगा। तुम्हें अदमिया को बोलना, मैं भी बोल रही हूँ, बोले तो अच्छा काम वो बहुत जमना आता सो नियत से बरकत। यहाँ क्या भी नहीं, डॉक्टर साहब नहीं, ये अल्लाह ऊपर है, नहीं बोलना वैसा। मैं बोल रही हूँ फक्त अल्लाह को मैं ये करता हूँ, म्हणजे ले भाई, म्हणजे दर्द हो रहा है नहीं, म्हणजे दर्द में पड़ने नहीं हो रहा है करके मैं बहुत गालियों बाद लास्ट महीनों मिलिंग सो 20 साल के बाद मेरा ये होगा इसको 1 महीना छुआ सो 14 तारीख में मैं आ गई। हो रहा ही नहीं म्हणजे आने, अब आ गई हूँ। अब ऑयल मसाज करती हूँ मैं, किससे होना तब मैं आयुर्वेदिक में ऑयल मसाज करती हूँ, मैं पैसे नहीं लेती। उनको दुआ बस से उन्हें देती, फ्रूट्स ये वो देती, लेकर खाई हूँ, मैं फीस नहीं बोलती। एक क्या किया हमें आगे, क्या किया अच्छा काम करना होता अच्छी, क्या भी नहीं होता बोल को मुझे बहुत ये हो गया है। मैं मालूम से आई सो 5 बजे को मैं बस स्टैंड को 10 घंटे 9 घंटे से भी मैं आऊँ। अकेले अकेला चाहिए, इस टाइम भी अकेले चीज वो तकलीफ में बहुत सुस्त था, अकेले चीज नहीं। अब क्या भी बच्चे आपके? बेटा इंजीनियर कहाँ है? इंडोर क्लास में है, बेटी भी अकाउंटेंट है। हाँ इतनी बड़ी बच्ची है उसका, बेटा का भी एक बेटी है। हाँ उन्हें भी वो भी इंजीनियर है। पूरे हमको मैं बोल रही छोटा से ತಮಿಳವ್ರು ಇದ್ರು ಅಷ್ಟೇ, ಕನ್ನಡದವ್ರು ಇದ್ರು ಅಷ್ಟೇ, ದಯವಿಟ್ಟು ಇದನ್ನ ಮಾತ್ರ ಮಿಸ್ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಸರ್ಜರಿ ಅದು ಇದು ಇದಂತ ಹೋಗ್ಬೇಡಿ. ಯಾಕೆ ಪ್ರಾಣಕ್ಕೆ ಆಪತ್ತು ತಗೊಂತೀರಾ? ದೇವ್ರು ಇದೊಂದೇ ಒಳ್ಳೆ ಅವಕಾಶ ಸಿಕ್ಕಿದೆ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು ನಾನು ತಿಳ್ಕೊಂಡು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಹೌದು अभी आप लोगों के सामने खुला कर रहा हूँ मैं, किसी को भी खाना अविनाश वालेकुम सलाम कतई बुलाया गया हो नहीं? हमारे मुसलमानों में आवाज 2 बार 3 बार बोलते हुए सलाम बताओ। बहुत वीडियोस देखो हूँ मैं इसके, और चॉकलेट का सब वीडियो देखी हूँ। क्या है कि इसका किस्सा, इसका छोड़ को खुद का देखो सबसे। अब ऐसे कंडीशन पे हैं आप,
सर्जरी, ऑपरेशन, कीमो, डायलिसिस, उसके अलावा दूसरा रास्ता नहीं है। अभी तो सर्जरी का दूसरा रास्ता नहीं है, खिदमत की गुजार औरत है। अल्लाह रास्ता बनाया शिफा में। अब आपका भी मसला हो गया। अब जब आप आते हकीम अताउल्लाह के पास, बहुत नाम सुने और बहुत बदनाम भी करे, अताउल्लाह के पास अब डायरेक्टर को, आपके रिश्तेदार में बहुत सारे शैताना बैठे हुए रहते, तो रुकने के लिए साथ कई को क्या जाती उसके पास ऐसा बोलते, कोई ननद की शक्ल में आता, कोई बहू की शक्ल में आती, कोई सास की शक्ल में आती, कोई नाक की शक्ल में आता, कोई गिरगुट की शक्ल में आता। ये वीडियो से नहीं शिफा जाना को ऐसा बोला, लेकिन आपका रिश्ता उसके साथ। आपको मैं यहाँ सिर्फ दवा देने नहीं, हिकमत बताने के लिए बैठे हो। हिकमत से आप हासिल कर सकते, ना के लॉजिक से, साइंस से, मेडिकल से, डॉक्टर से। समझ रहे आप मेरी बात? आज मसला ये है, कितने की लोग इनके आपके आंखों के सामने लास्ट स्टेज कैंसर, बड़े बड़े आलिम दिन भी रहते हैं, लेकिन ईमान कमजोर रहता। समझ रहे आप मेरी बात? जब आपको कोई मेरे रील्स भेज रही, मुझे भेज रही, बार बार डॉक्टर साहब आपके वीडियोस वायरल हुए, देखो देखो, मैं अस्सलाम वालेकुम कुछ रिलेट नहीं, क्योंकि मेरा इज्जत मेरे अल्लाह के हाथ में, मेरी इज्जत मेरे अल्लाह के हाथ में। ये इज्जत मेरे अल्लाह के हाथ में, सोशल मीडिया में नहीं है। मेरा रिज़्क़, मेरी इज्जत, मेरी जिंदगी, मेरी मौत, मेरी आखिरत मेरे अल्लाह के हाथ में। अल्लाह बंदे को देता, बंदे से लेता भी। देने के पे शुक्र अदा, लेने के पे को नाफरमानी, नाशुक्री नहीं। अताउल्लाह को डराने के लिए ऐसे बहुत सारे शैतान पैदा हो गए, ब्लैकमेल करने के लिए। रमजान आते ही टाइम आता से उनका सबका मन नहीं, ज़कात सदके के पैसे देने के मंगली के, ऐसे को 1 रुपया भी नहीं देते। हकार को उनको खुद को पोस्ट दे दी फिर कि मतलब ये जिन्ना पढ़ को फूटे तो चले जाती, ये इंसान को हकार को फूटे तो भी नहीं जाते। तो ये गलीज जात के गंदे, खुद को जो मुसलमान बोलते, खुद को जो लॉयर बोलते, पहले लॉ पढ़ो क्या है, पहले ला जानो। कापी मार को पास हुए तो हक के तरफ बढ़ो, हक के लिए आवाज उठाओ। इसीलिए अताउल्लाह को बेंगलुरु से भगाने के लिए जद्दोजहद कर रही। अताउल्लाह भगोड़ा था तो कभी भाग जाता। बंदा अल्हम्दुलिल्लाह मेरे काम में पाको सफाई है, इसीलिए मौजूद हूँ जहाँ पे मैं बोल रहा हूँ। 1 से 5 गुलबर्गा, 7 से 11 हैदराबाद, 14, 15, 16 बेंगलुरु। अगर दम है तो वोट नहीं बताओ इंशाअल्लाह। जब तक मेरी जान है और जब तक अल्लाह मुझे खिदमत के लिए चुना, और जब तक अल्लाह इंशाअल्लाह इन चीजों में शिफा देता जाएगा, मैं सारी चीजें बताता जाऊंगा। कैंसर का भी इंशाअल्लाह इलाज होगा। किडनी फेल हो रही तो भी शिफा होगा इंशाअल्लाह। अगर लिवर फेल हुआ तो भी शिफा होगा। अभी लिवर के कोई पेशेंट यहाँ पे, कौन है लिवर के पेशेंट? मैं लिवर प्रॉब्लम पर या लिवर फेल हो गया था, लिवर फेल, पैर काटना किसे बोला था डॉक्टर? अब आपको पैर काटो बोलते डॉक्टर, पंजा काटो बोले, उंगली सड़ गई, पंजा काटो बोले। अगर पंजा कट जाता तो चलने के काबिल नहीं होता है। समझ रहे मेरी बात? पाँव कटे तो 1 महीने में आदमी चला जाता, देखो चला जाता 100% होता है। पैर काटे तो भी इंसान मर जाता है। 21 महीना ये पेशेंट 21 महीना हमारा मामी गुजर गए शुगर से, पाँव टूट गया, गुजर गए 21 महीने में। इधर सुनो, ये पेशेंट को ये पैर डॉक्टर काटना बोला, पंजा, ये पंजा काटना बोला। अताउल्लाह बचाता नहीं, अल्लाह बचाता से। ये बात दिमाग में रखिए, ये मैं नहीं बचाया, ये अल्लाह बचाया। और अल्लाह शिफा पत्तों में दिया, सेकेंड दवाओं में। जो यकीन करता उसके लिए, डाउट करता ना उसके वास्ते नहीं। बेंगलुरु पे पढ़े लिखे बहुत ज्यादा लोग नहीं करते, इसीलिए उनको डाउट इन चीजों पे डाउट करने का रहा, आने की जरूरत नहीं है। यकीन है तो भी मत आओ, बैठ के अमल कर लिया। अमल नहीं करे यार कि सुनो मैं क्या बोल रहा हूँ, फिर अमल करो। इनकी ये उंगली सड़ गई, डॉक्टर बोला यहाँ तक इंफेक्शन है,
یہ پنجا کاٹ دینا. سمجھ میں آیا؟ یہ پنجا کاٹ دینا. تو کتنے مہینے دوا ہے؟ 1 سال. 1 سال سے میرے پاس دوا لے رہے. 1 سال میں الحمدللہ وہ انگلی سڑ کے کٹ گئی, پیر دس گیا. اگر انہوں پیر کاٹ دیتے اب تک خبر میں سوتے تھے. سمجھ رہے آپ میری بات؟ بیکاز انسان بیماری سے نہیں علاج سے مر جاتا. خودکشی کا پہلی سو زبردستی پہ ہوگا. آپریشن کی ضرورت نہیں پڑیں گی. ان پتوں سے شفا ہوتا بولے تو ڈاؤٹ ہوتا نا آپ کو, کیونکہ خالی کلمہ کس پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ, اس کا مطلب سمجھنے کے لیے پوری عمر لگ جاتی, سمجھ میں نہیں آتا. سمجھ میں اسے آتا جو یقین کے ساتھ اپنے ایمان کو مضبوط رکھتا ہے. جو بھی لوگ ویڈیوز آپ کو بھیجیں میں اس ٹینشن میں لے رہا, آپ کو ٹینشن لیتے ہیں. مجھے کوئی چیز کا الحمدللہ نہ ڈر ہے نہ کوئی ٹینشن ہے. سمجھ رہے آپ میری بات؟ یہ بھی میرے اللہ کی طرف سے حکمت ہے, کیونکہ حشر کے میدان کے دن انشاءاللہ وہ عدالت ہے جہاں پہ جواب مجھے بھی دینا ہے اور آپ کو بھی دینا ہے اور میرے دشمنوں کو بھی دینا ہے. اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں میری آخرت کے لیے تیاری کر رہی ہیں. سمجھ رہے آپ میری بات؟ الحمدللہ مجھے کوئی چیز کا ڈر نہیں ہے, کوئی چیز کا خوف نہیں انشاءاللہ. اور بہت سارے لوگوں کو ٹینشن ہے انگوٹھا نہیں چشمہ نکال کو بات کرو. میرا شوق ہے بھی چشمہ پہننے کا, کیونکہ میں ہر جگہ نظر ماروں کون سی بیماری کون سی تکلیف, کیونکہ آپ کے اشاروں میں پکڑتا ہوں میں بیماری انشاءاللہ. مجھے دیکھتے ہی آپ کے دادا مر جاتے ہیں, مجھے دیکھتے ہی آپ کے تعویذاں چھپ جاتے ہیں, نہیں مجھے دیکھتے ہی آپ کے اشارے بدل جاتے ہیں. تو انشاءاللہ صرف حکیم کے ساتھ علاج ہی نہیں, جینے کا طریقہ اور ایک برابر سسٹم, ایک کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز, اس سسٹم کو اپلائی کر لے گا. گھر میں بھی راجا باہر بھی راجا انشاءاللہ. ہر جگہ کامیابی ملیں گی انشاءاللہ. جہاں کریں گے رزق محمد سنگھ اللہ. اب اطاولہ کو ڈھونڈنے آپ مین روڈ پہ نہیں جائیں گے آپ انشاءاللہ. مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے پہاڑ پہ بھی بیٹھیں گے نا انشاءاللہ, ڈاکٹر پیر کاٹنا پڑے تو پکڑ لیں گے آپ چڑھ لے انشاءاللہ. اگر دشمن مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ جو رشتہ جو 1 ملین لوگوں کا رشتہ, جو مور دین 1 ملین لوگوں کا رشتہ, یہ ایسے ہی نہیں بنا, یہ عمل سے بنا. یہ عمل, یقین, ایمان, بھروسہ, زندگی اور آخرت, یہ ہر چیز انشاءاللہ. اور یہ مسئلہ پیر کاٹنے کا یہ صرف اور صرف ایک جسمانی نہیں, یہ روحانی بھی مسئلہ ہو سکتا جس کا علم حکیم کو نہیں سوائے اللہ کے کسی کو نہیں معلوم. تو اس کا علاج آپ کو ڈاکٹروں کے پاس, حکیموں کے پاس, ہاسپٹلوں میں, درگاہوں میں, مسجدوں میں, مندروں میں نہیں ملتا. اس کا علاج آپ کو صرف قرآن اور حدیث کے مطابق ملتا. قرآن اور حدیث کے مطابق. وہ کیسے؟ 1 گھنٹہ سورہ بقرہ فون پہ لگا کے سننا ہے انشاءاللہ. میں مسلمانوں کو بولتا ہوں کتنے کہ نان مسلم یقین کر کے عمل کر کے شفا ہوتے ہیں. تو مسلمانوں کو کتنا بھی بولو, سب سے زیادہ من بیل کا گوشت کھا وہ من بیلا بیلان کو ذرا سنتے ہیں تو مارتے, کچھ سے تو بھی نہیں سنتے. میں مسلمانوں کو دشمن نہیں ہوں, میں آپ کو پیار سے سمجھاتا ہوں, نہیں سنتے. ذرا ڈانٹ کے سمجھاتا ہوں, نہیں سنتے. کان پکڑ کے پھرا کے دو مارا مار کو بولتا ہوں تب بھی نہیں سنتے. اور لاسٹ میں آپ کو سر کٹول کو بولتا ہوں تب بابا سمجھتے. تب تک آنے تک چھوڑ دو, نہیں ہوتا چلے جاتے تھوڑا. سمجھ رہے ہیں میری بات؟ جن کو بھروسہ ہے پکا انشاءاللہ 4 بار نہیں 10 وزٹ ہے 1 سال سے یقین کے ساتھ عمل. میری خان, وہ میری خان الحمدللہ, میری ماں الحمدللہ 1 مہینے میں لیور خراب ہو کے 20 سال سے تکلیف. سمجھ رہے ہیں آپ میری بات؟ بیماری کا آنا اللہ کی طرف سے ایک میسج ہے. بیٹھو ماں, بیماری کا آنا اللہ کی طرف سے ایک میسج ہے. میسج کو سمجھو, بیٹھ کے عمل کرو انشاءاللہ. 1 گھنٹہ سورہ بقرہ سننا نہیں, آپ کو نہیں ہوتا عمل کرنے کے لیے. نماز
کسی بھی حال میں فرض ہے، کسی بھی حال میں باپ نے نماز فرض ہے، ادا کرو. نہیں اب نہیں ہوتا جو اب پیر کٹا جائے، داغا کاٹتے نہیں ہوں، داغے کے اوپر بھروسہ ہے، داغا کاٹنا نہیں تو پیر کاٹنا. 2-4 سال کے پاس یقین داغے پہ، یقین اللہ پہ، داغا کاٹتی ہوں پیر کاٹتی ہوں، داغا کاٹتی ہوں انشاءاللہ اللہ اسباب پیدا کریں گے، اللہ اسباب پیدا کریں گے. جھاڑ میں پرندوں کو صبح ہی نکلتے پرندے اللہ کر کو بھوکے پیٹ سے شام میں سب کا پیٹ بھر دیتا تھا. سمندر میں کروڑوں اربوں مچھلیاں، ہر ایک کو غذا ملتی. غذا اور موت کی فکر مت کرو، اللہ کی فکر کرنا تو آخرت. یقین مانو یا نہ مانو، اللہ کا لاکھوں کروڑ احسان ہے کہ الحمدللہ اللہ مجھے اتنا دیا کہ میں مرے دم تک کر کے کھا سکتا ہوں. میں نہیں میری پوری کھا سکتی الحمدللہ، اللہ عطا کرا. لیکن پھر بھی ایک ڈیوٹی کے لیے بھیجا اور شیطانوں کو بھی بھیجا، ان کو روک کے دکھا. سمجھ رہے ہو میری بات؟ شرک کی جو بات کر رہا روک کے دکھا. شیطانوں پورے ڈور کے سامنے بھی شیطانوں کو ہمیں جہنم تک بھیجتی. یہ تمہاری اوقات ہے، اوقات ہے تمہاری. یہ کام شیطانوں کا جو ہے جہنم کو بھیجنے کا کام یہ شیطانوں کا ہے، جو اللہ کے پاس وعدہ کر کے جنت سے نکلا انہیں. اور یہاں مسلمانوں بول رہے ہیں ہمیں اس کو جہنم تک بھیجتی. ایجنٹ ہیں کیا؟ ایجنٹ ہیں شیطانوں کے. یعنی ذرا تو بھی سمجھو، ذرا تو بھی سوچو کیسے لوگ ہیں. اگر آپ کو سچائی ہونا تو آگے یہاں پہ کام جہاں پہ کرتا ہوں، جو ہمت سے آتا ہوں، جو الحمدللہ جو روحانی طاقت سے آتا ہوں، الحمدللہ یہاں پہ لوگوں سے بیٹھ کے بات کروں. آپ کو ملیں گا انشاءاللہ، ایمان تازہ ہوگا، ایک خوف پیدا ہوگا، ایک ڈر کا بیماری کا خوف پیدا ہوگا، پھر انشاءاللہ لائن پہ. سمجھیے آپ میری بات؟ نماز کسی بھی حال میں معاف نہیں، نہ سفر میں، نہ بیماری کی حالت میں، نہ جنگ کی حالت میں. جنگ کی حالت میں بھی معاف نہیں. فرض نماز، اب نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. سمجھیے کینسر کی بیماری روحانی مسئلہ ہے. آپ کو حکیمہ کے پاس، حضرتان کے پاس اور جو ہے مولانا کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو. آپ نماز پڑھیں گے تو آٹومیٹکلی اللہ راستے کھولتے انشاءاللہ. سب سے پہلا دروازہ ہی ہے نماز. پہلے شرک سے بچو، پھر نماز قائم کرو آپ انشاءاللہ. داغے داغیزہ نارا نیمبو گڑے لال پھلا پانی سوتاتے ایسا نظر بدل جاتی کرتے. نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. سمجھ رہی ہیں آپ میری بات؟ سب سے پہلے 3 چیزوں سے توبہ کرو. مجھے تو بابا بنا دیے، تعویذ لاتا ہوں کہتے میں نکال کو پھینکتا ہوں، تعویذ لاتا ہوں کہتے ان کے نڑے میں ڈالوں تعویذ. شرم کرو. جھوٹ کی بھی ایک حد رہتی، جھوٹ کی بھی ایک حد رہتی. اسی لیے میں فونوں پہ زیادہ پیشنٹوں سے بات نہیں کرتا. میرے پورے ڈاکٹروں کو ٹرین کیا، ویڈیو کال پہ بھی ہوتا ہے، ریکارڈ کر لیتے، فوٹو نکال لیتے. بدنام کرنے کی ایک کوشش میں نہیں چھوڑتے، ہر طریقے کا کرتے. یعنی تھوڑا تو بھی لحاظ، تمیز، تربیت، تعلیم اور تربیت کی کمی رہ جائے لوگ ایسا کرتے ہیں. نہیں تو اللہ تعالیٰ جس کو چاہے ہدایت دے. یعنی جاوید اختر یعنی ماں کے پیٹ، مسلمانوں کے پیٹ میں پیدا ہو کے اللہ کو نہیں بنا ہدایت. جب اللہ نہیں دینا چاہتا کوئی کچھ نہیں کر سکتا. سمجھیے آپ میری بات؟ دیکھو ابھی بھی موقع ہے ہدایت پہ آ جاؤ انشاءاللہ. ابھی بھی موقع ہے. سمجھیے آپ میری بات؟